नाज़रीन, खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादम, आपका होस्ट रेवरेंड डॉक्टर रॉबिन्सन असगर ईमान का सफ़र प्रोग्राम लेके आज फिर आपके सामने हाज़िर हूँ। और नाज़रीन, मैं खुदावंद अपने खुदा का शुक्र करता हूँ, खुदावंद जो ज़िंदगी में हमें बार बार ये मौके अता कर देता है कि ईमान के सफ़र में हम उस जगह तक पहुँचें जहाँ खुदावंद हमारा खुदा हमें देखना चाहता है। और यकीनन खुदावंद हमारा खुदा हर ज़िंदगी में ये चाहता है कि वो बड़ा काम हो जिसके वसीला से ज़िंदगियां बदलें, और ना सिर्फ ज़िंदगियां बदलें बल्कि माशरे में उसके वसीला से एक तब्दीली आए। हमने पिछले दिनों एक सीरीज़ को जो किया अंबिया और बुज़ुर्ग, उसमें हमने देखा कि कैसे खुदा मुख्तलिफ़ लोगों को, मुख्तलिफ़ बुज़ुर्गों को, अंबिया को चुनता रहा और उनके वसीला से ना सिर्फ माशरे में बल्कि पूरे इलाकों में, मुल्कों में तब्दीली खुदा लाने का इंतज़ाम करता रहा। और आज भी हम देखते हैं कि खुदा अपने उस बड़े प्लान पे है, उस बड़े मकसद पे है कि जहाँ पे खुदा चाहता है कि उसके लोग जो है वो उस तौर पे खुदा की आवाज़ को जानें, खुदा की आवाज़ को पहचानें और उस तौर पे आगे बढ़ें जिसके वसीला से ना सिर्फ उनकी ज़िंदगियां तब्दील हों बल्कि उनके घरानों की, फिर उनके माशरे में और मुल्क में उसका एक असर नज़र आए। आज हम एक नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं जिसमें हम बात किया करेंगे आम ज़िंदगी पे, एवरीडे लाइफ पे, रोज़मर्रा ज़िंदगी में या हमारे माशरे में जो बातचीत हमारी बड़ी ज़रूरी है या कुछ बातों का होना ज़रूरी है, उनके ताल्लुक़ से हम आपसे बात किया करेंगे। चंद प्रोग्राम हमारे इस सिलसिले में होंगे और ये प्रोग्राम ख़ास तौर पे आप के लिए और सब लोगों के लिए मैं समझता हूँ कि बहुत ही बायस बरकत होंगे। और आज का ख़ास तौर पे जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है तब्दीली के ताल्लुक़ से। तब्दीली कैसे आ सकती है, तब्दीली क्यों आनी चाहिए, और तब्दीली क्या सिर्फ हमारी ज़िंदगी में आना ज़रूरी है या हमारे इर्द गिर्द उस तब्दीली के वसीला से भी असर होना चाहिए। और आज हम ख़ास तौर पे इस पे जब बात करेंगे तो हम देखेंगे कि ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है, तब्दीली है, ये कैसे दुनिया के लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। और आज इस प्रोग्राम में हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पास्टर नदीम आज़म जो इस पे हमारे साथ गुफ्तगू करेंगे। पास्टर नदीम आज़म शुरू में भी हमारे साथ कुछ प्रोग्रामों में आए और ये सेंट पॉल्स चर्च स्लाव में जो हैं वहाँ पे पास्टर हैं और खुदा की बड़ी अच्छी खिदमत अंजाम देते हैं। इनका ताल्लुक़ जो पेशावर से है और यहाँ यूके में ये बहुत सालों से मुकीम हैं। पास्टर नदीम आज़म, वेलकम टू द शो। गुड इवनिंग डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच वेलकम करते हैं। थैंक यू वेरी मच। आप अपने ताल्लुक़ से मज़ीद कुछ बताना चाहें? मैं सबसे पहले खुदावंद का शुक्रिया अदा करता हूँ आज के इस प्रोग्राम के लिए, और खुदावंद ने मौका दिया कि आपके साथ फिर दोबारा खुदावंद के कलाम को शेयर किया जाए, लोगों तक पहुँचाया जाए। और मैं मुबारकबाद आपको दूंगा, आपके प्रीवियस प्रोग्राम्स के हवाले से काफ़ी लोग जो हैं, आपके व्यूअर्स जो हैं वो बढ़ रहे हैं, आपको देख रहे हैं और सुन रहे हैं। खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं। और जो नया थीम आपने चूज़ किया है तब्दीली के हवाले से, इट्स रियली वंडरफुल। तब्दीली जो है हर शख्स, हर भाई और बहन जो है वो चाहता है कि उनकी ज़िंदगियों के अंदर आए। और एक पर्सन, एक भाई और बहन की ज़िंदगी में जब तब्दीली आती है तो वो तब्दीली सिर्फ उस ज़िंदगी में नहीं आती बल्कि वो उसके ख़ानदान में, उस माशरे के अंदर, और उसी तरह वो बढ़कर हम तमाम लोगों के लिए खुशी का और मसरत का बायस होता है और हम पॉजिटिव ज़िंदगी की तरफ जो है वो बढ़ते हैं। हम खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं और मेरा ईमान है कि आज लोग इस प्रोग्राम के वसीले से भरपूर बरकत को हासिल करेंगे। आमीन आमीन। और मैं बड़ा ईमान रखता हूँ कि ये यकीनन ये जो तब्दीली है, हम आज 2-3 शख्सियतों को लेंगे, कुछ बाइबल से भी शख्सियत लेंगे, कुछ हम आजकल के ज़िंदगी में जो लोग हैं उनको भी लेंगे। बहुत से नाम आते हैं ज़हन में लेकिन हम सबको नहीं ले सकते। लेकिन बाइबल की तरफ जाते हुए, बाइबल में से पहले देखते हुए, हमें एक बहुत ज़बरदस्त करैक्टर बाइबल में नज़र आता है, वो है साउल का। और साउल की ज़िंदगी को हम देखते हैं कि क्या वो ज़िंदगी थी, कैसे वो शख्स जो एक बड़ा
बड़ा तालीम याफ्ता यहूदी था और कैसे वो समझता था, जैसे आजकल भी बहुत से जो शिद्दत पसंद है, रेडिकल्स हैं, ये फंडामेंटलिस्ट लोग हैं, वो कर रहे हैं अपनी धुन में, वो करते चले जा रहे हैं काम, और वो ये समझते हैं कि वो अपने मज़हब की खिदमत कर रहे हैं, खुदा की खिदमत कर रहे हैं। मैं थोड़ा सा आपकी बात को बढ़ाऊंगा। आपने बड़ा अच्छा छेड़ा है साउल को, खुदावंद ने उसका नाम जो है फिर पालूस पौल रखा, और हम उसको पालूस के नाम से आज जानते हैं। जो साउल जो था वो शरीयत का आलम था, और एक और नाम हम बाइबल में देखते हैं गैमलीएल का, वो शागिर्द था जो कि सनहेड्रन का जो है एक मेंबर भी था। और हम इस बात के लिए खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं कि खुदावंद ने किस तरीके से साउल को पालूस बनाया, और जिस तरीके से उसकी ज़िंदगी थी और जिस तरह वो परसिक्यूशन की तरफ बढ़ रहा था, क्रिश्चियंस को डिस्क्रिमिनेट करने के लिए निकला था दमस्कस के रास्ते के ऊपर, वो स्टोरीज़ आज भी हम देखते हैं। और लोग इसी तरीके से कोशिश करते हैं कि वो पुरानी दौर की बातों को पर अमल करते हुए या नासमझी की बातों पर अमल करते हुए एंड उन कामों की तरफ जाएं कि जो उनको गलत रास्ते की तरफ लेके जाती हैं। लेकिन पालूस को जब खुदावंद ने अपनी रोशनी दिखाई, खुदावंद ने जब उसको पुकारा, तो हम देखते हैं एक बड़ी तब्दीली जो है ना सिर्फ पर्सनली उसकी अपनी ज़िंदगी में आई, बल्कि उसके वसीला से मेरा ख्याल है एक बड़ा नाम हमें बाइबल के अंदर मिलता है एज ए वंडरफुल, आई विल से दैट डिसाइपल, कि उसने कितने खूबसूरत ख़त लिखे हैं और कितनी बड़ी कलीसियाएँ बनाई और पैगाम खुदावंद यीशु मसीह का लेके गया। सो आई थिंक दैट वाज द पर्सनल चेंज, एंड देन ही शो दैट चेंज इन दैट सोसाइटी एज वेल, कि किस तरीके से मसीह का आना और किस तरीके से मसीह ने उसकी ज़िंदगी को बदला और उसने फिर वो माशरे को वो तब्दीली अता की। बिल्कुल, और इसमें ख़ास तौर पे जो मैं पॉइंट टच कर रहा था कि वो शख्स एक पहले यहूदी और कट्टर यहूदी था, और उसमें फिर वो उसने बड़ी तालीम भी बड़े, जैसे आपने बताया कि गमलीएल उस वक्त का बड़ा उस्ताद उससे पाई, और वो ये समझता था कि वो जो कुछ कर रहा है वो रास्त कर रहा है, वो सही कर रहा है, और वो इसी काम के लिए हम अगर देखें बुक ऑफ एक्ट्स जो नए नामे में उमाल की किताब है और पहला दूसरी आयत देखें तो लिखा है कि वो शागिर्दों को और जो खुदावंद पे ईमान ले आते थे यीशु मसीह पे, उनको वो सताता था। और फिर वो सरदार कायन से हुक्मनामा लेके, जब उसको पता लगा कि दमिश्क में वो जो है बहुत से ईमान ले आए हैं लोग, तो वहाँ से हुक्मनामा लेके जा रहा था, उनको बांध के लाए ताकि उनको वापस ला के सज़ा दी जा सके। और मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ी ज़बरदस्त लोगों के लिए, गैर कौमों के लिए भी आज भी टेस्टमनी है कि कैसे वो दमिश्क की राह पे जाते हुए जो है कैसे खुदावंद यीशु मसीह उसको नजर आते हैं और उसको कहते हैं कि ऐ साउल तू मुझे क्यों सताता है। और वो पूछता है कि ऐ खुदावंद तू कौन है। और आज असल में सबसे बड़ा मसला ये कि लोग पूछते नहीं हैं, वो जानते नहीं। आप इस वाकया को जरा बयान कीजिए। मैं थोड़ा सा एक स्टेप पीछे, दमिश्क से पहले पीछे लेके जाना चाहता हूँ। हम उस एक्ट्स के अंदर देखते हैं कि स्टीफनस जो है उसको संसार किया जाता है। हाँ जी। पॉल जो है वहाँ पे उस वक्त मौजूद था, पालूस मौजूद था वहाँ पे जब उसको संसार किया गया, और वो उसी हेट्रेड और उसी नफ़रत के साथ निकलता है कि जो मसीही हुए थे, यहूदी जो मसीही हुए थे, और दमिश्क के जगह इलाकों के अंदर वो अपने आप को उन्होंने छुपाया हुआ था। ये इजाज़तनामा लेके उनको निकालने के लिए लेके आया था कि उनको डाला जाए, अपना जेल खाना में डाला जाए, उनको अज़ियत दी जाए, और फिर खुदावंद ने अपनी रोशनी उसको दिखाई और उसको हमेशा के लिए अब आगे बढ़ते हैं। आपसे मैं थोड़ा और मज़ीद सवाल इस पे करता हूँ, लेकिन मैं अपने नाजरीन से कहूँगा कि आप हमारी इस ट्रांसमिशन को ज़रूर शेयर कीजिए। आप फेसबुक पे अगर देख रहे हैं, यूट्यूब पे देख रहे हैं, ज़िंदगी टीवी पे देख रहे हैं, जहाँ कहीं भी आप इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, वह सैटेलाइट अगर आप देख रहे हैं, तो आप इसको शेयर कीजिए। ये बड़ी खुदा की खिदमत गुजारी का काम है जो खुदावंद आपके वसीला से बहुत से लोगों तक पहुँचाना चाहता है। और अगर आपका कोई सवाल हो तो आप हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर +1 585 542 5900 पे आप हमें अपना कॉल करके सवाल कर सकते हैं, आप हमें लिख के सवाल भेज सकते हैं। +1 585 542
5900। ये ख़ास हमारा व्हाट्सएप नंबर इस प्रोग्राम के लिए है। और इसके साथ साथ मैं कहूँगा कि हमारे फेसबुक पेज ईमान के सफ़र को आप लाइक कीजिए। IMAN से ईमान का सफ़र हमारा ये प्रोग्राम है, आप इसको लाइक कीजिए। हमारा यूट्यूब पेज भी है, उसको भी लाइक कीजिए। आप ज़िंदगी टीवी को पाक ज़िंदगी के नाम से हमारी साइट है, हमारा ऐप भी है, आप उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं और बड़े खूबसूरत प्रोग्राम आप देख सकते हैं ये जो है इस चैनल के ऊपर, जो आपको यकीनन सच्चाई की राह तक लेके जाएंगे। पास्टर नदीम, आपसे की तरफ वापस आते हुए हाँ जी। मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा आप जो शॉर्ट से अल्फाज में जो पॉल की कन्वर्जन है, फ्रॉम साउल टू पॉल, जी। साउल से पौलुस कैसे वो बनता है, आप उसको मुख्तसर बयान कीजिए ज़रा। मैं बड़ा खुश होता हूँ बाज़ औक़ात इस बात के लिए कि जब खुदावंद अपना हाथ हमारी तरफ बढ़ाता है तो खुदावंद ना सिर्फ उस वक्त जो हम बाइबल के अंदर स्टोरीज़ को देखते हैं कि खुदावंद ने साउल को पौल बना दिया, खुदावंद आज भी भरपूर ज़िंदगियों को बदलता है। मेरा ख़्याल ये है कि हम साउथ एशिया के अंदर देखते हैं या जहाँ पे भी देखते हैं, मेजॉरिटी ऑफ क्रिश्चियंस जो हैं दे ऑल केम फ्रॉम द डिफरेंट रिलीजन्स। बहुत से लोग जितने भी हैं, मेजॉरिटी जो लोग हैं वो मुख्तलिफ मज़ाहिब से आए हैं और खुदावंद ने उनकी ज़िंदगियों को बदला है। और हम पौलुस की ज़िंदगी में सिर्फ ये भी नहीं देखते कि खुदावंद ने पर्सनली उसकी ज़िंदगी को बदला, बल्कि उसके वसीला से ज़िंदगियों को बदला। और हम ये भी देखते हैं कि खुदावंद ने रूहानी तौर पर उसको बड़ी बरकत दी कि उसके वसीला से खुदावंद मोजज़ात भी खुदावंद ने किए और खुदावंद ने भरपूर उससे उस काम को लिया जिसके लिए खुदावंद उसको साउल से पौलुस बनाता है। बिल्कुल बिल्कुल। और फिर हम देखते हैं कि जब उस रास्ते पे वो जाता है और उसके ऊपर लिखा है कि उसकी आंखें बंद हो, अंधा हो जाता है जब यीशु मसीह का नूर उस पे चमकता है। और लेकिन ये नूर चमकता है तो ये अंधा करता नहीं है, उसकी रूहानी आंखें खोलती हैं। आमीन, प्रेज़ द और लॉर्ड। उसकी रूहानी आंखें खुलने के बाद खुदावंद यीशु मसीह उसको एक जगह तक पहुंचाते हैं और फिर उसके लिए इंतज़ाम करते हैं। और लिखा है कि हननिया नाम एक शागिर्द को हुक्म दिया जाता है कि जा और उसकी आंखों को छू, और फिर वो जो है उसकी आंखों के ज़रिए छिलके से गिरते हैं और वो फिर से देखना शुरू कर देता है। और एक ज़बरदस्त बात मैं उसके बाद देखता हूँ कि लिखा है कि वो उसके बाद एकदम खुदावन यीशु मसीह की मुनादी करना शुरू हो जाता है। वहाँ पे लिखा हुआ है कि वो रुकता नहीं है। अगर आप देखें नवे बाब की 20वीं आयत में, और फौरन इबादत खानों में यीशु की मुनादी करने लगा कि वो खुदा का बेटा है। अब यहूदी होते हुए, पूरी तालीम को जानते हुए, मसीहा का मुंतज़िर होते हुए, इनको पता था कि मसीहा ने आना है जो खुदा के बेटे के रूप में आना है। और ये जान गया जब यीशु मसीह ने उसको मिल गया। और आज भी मैं सोचता हूँ कि दुनिया को जानने की ज़रूरत है, दुनिया को पहचानने की ज़रूरत है। अपनी आंखों पे अपने मज़हब की या अपने नस्ल की या रंग की पट्टी नहीं बांधनी, बल्कि देखना है कि हकीकत क्या है, सच्चाई क्या है। और इस शख्स ने जब सच्चाई को देख लिया, जान लिया, तो ये बड़े बड़े काम करने वाला बन गया। आप, मैं चाहूँगा कुछ इनके मोज़ात के ताल्लुक से बताएं। मैं थोड़ी सी बात ये करना चाहता हूँ कि जब भी तब्दीली आती है, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि तब्दीली का ताल्लुक हमारे ईमान से और हमारे बिलीफ से। हमें ठीक है, हमें ईमान ज़रूरत है कि हमें ईमान रखें, लेकिन हमें जानने की भी ज़रूरत है, सुनने की भी ज़रूरत है। खुदावंद के कलाम में है कि हेयर द वर्ड ऑफ गॉड इफ़ यू हैव अ फेथ। तो खुदावंद के कलाम में से जाने और सुने और जांचें। और जब हम इस स्टोरी को देखते हैं, पौलुस की स्टोरी को देखते हैं कि वो आलम था, उसको ओल्ड टेस्टामेंट के बारे में या शरीयत का आलम तो वो था, लेकिन जब मसीह को वो जानता है तो उसकी आंखें खुलती है कि जिस मसीहा का वो इंतज़ार करते वो आ चुका है। और आज भी दुनिया के अंदर कई ऐसे लोग हैं जो मसीहा का इंतज़ार कर रहे हैं, कई भी ऐसे लोग हैं जो मसीह का इनकार कर रहे हैं। आपने बात की मिरेकल्स के हवाले से, तो हम एक्ट्स की बुक के अंदर देखते हैं कि सबसे बड़ी खूबसूरत बात जो है वो लिखी हुई है कि लोग अपने जो है उसको हाथ लगाते थे, अपने कपड़े लगाते थे, उसकी बॉडी के
ساتھ ٹچ کرتے تھے تاکہ وہ ہیلنگ کو حاصل کریں, اس کو معجزات کو حاصل کریں. وہ بیماروں پر دعا کرتا تھا تو بیمار ٹھیک ہو جاتے تھے. ایون ایک شخص جو ہے وہ اونچائی سے گرا ہے اور اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور وہ دعا کرتا ہے اور وہ ہیل ہو جاتا ہے. پریز دی لارڈ. بالکل, مردہ زندہ ہوتا ہے. اور میں دیکھتا ہوں کہ یہاں تک بھی کہ جب پہلا وہ معجزہ کرتا ہے اور وہ لکھا ہے کہ وہ الماس جادوگر جو لوگوں کو جادوگری کے کرتب دکھاتا تھا, اور یہ جب اس کے پاس جاتا ہے تو اس کو جب یہ ڈانٹتا ہے تو وہ اندھا ہو جاتا ہے. اور اب دیکھیں صرف معجزے ہی نہیں ہو رہے, لکھا ہے کہ وہاں کا جو اس وقت کا رومی حاکم تھا وہاں کا, وہ اس پر ایمان لایا اور اس نے اپنے پورے گھرانے سمیت بپتسمہ لیا. پھر خدا معاشرے کو امپیکٹ کرنا کرتا ہے. پھر خدا صرف معجزہ ایک شخص کے لیے نہیں کر رہا, وہ یہ کر رہا ہے کہ دنیا کو بدل رہا ہے. اور اس کے وسیلہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے بہت بڑے بڑے کام کیے. لسرا میں وہ جو جنم کا لنگڑا تھا, وہ جنم سے لنگڑا, اس کو جب یہ کہتا ہے کہ یسوع کے نام میں شفا پا, تو میں آج بھی دیکھتا ہوں کہ آج بھی بڑے بڑے آپ دیکھتے ہیں ہمارے خادمین ہیں, بڑے بڑے میریکلز ہوتے ہیں یسوع کے نام میں, آج بھی معجزات ہوتے ہیں. اور میں آج اپنے ناظرین سے بھی کہوں گا کہ اگر آپ کا کوئی بھی معجزہ آپ کو چاہیے, اگر آپ کسی طرح بھی یسوع پہ ایمان نہیں بھی رکھتے ہیں, تو آپ یسوع نام کو پکاریں تو, اور یسوع نام میں آپ کو ضرور جواب ملے گا. جیسے سول نے کہا کہ اے خداوند تو کون ہے, اور جب اس نے بتا دیا کہ میں کون ہوں, میں یسوع مسیح ناصری ہوں جسے تو ستاتا ہے, تو اس کی زندگی بدل گئی. خدا آپ کی زندگی کو بھی بدلنے کی قدرت رکھتا ہے, اور زندگی بدلے گی تو آپ کے فائدے کے لیے بدلے گی. زندگی بدلے گی تو معاشرے کے فائدے کے لیے بدلے گی. آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا, بلکہ آپ کی زندگی میں بڑے بڑے اور عجیب کام ہونے شروع ہو جائیں گے. پاسٹر ندیم, خاص طور پہ جو آپ نے ذکر کیا مردہ زندہ ہونے کا, تو یہ ایک چھوٹا کام ہے. بالکل بالکل. لیکن کام کرنے والا کون ہے, آپ اس کے تعلق سے بتائیے ضرور. میں یہ کہوں گا کہ جب خداوند یسوع مسیح لوگوں کی زندگیوں میں آتا ہے تو زندگیاں جو ہیں وہ بدل جاتی ہیں. اور خداوند یسوع مسیح نے اپنے منہ سے الفاظ کہا کہ جو مجھ پر ایمان لائے گا وہ مجھ سے بھی بڑے بڑے کام کرے گا. اور یہ آج ہو رہا ہے, ہم دیکھتے ہیں لوگوں کے. اور جیسے آپ نے کروسیڈز کی بات کی ہے, آج بھی لوگ کرتے ہیں, برکت کو حاصل کرتے ہیں. ابھی بھائی سیسل جب گئے تھے تو وہ کہہ رہے تھے میں آپ کے ساتھ جوائن کر رہا ہوں تھرو دس ٹیکنالوجی. ہم ٹیلی فون کے ذریعے سے دعا کرتے ہیں اور اگلا شخص کہتا ہے کہ جی مجھے خداوند نے ہیلنگ دی ہے. اٹس ناٹ اس, اٹ از ہم. خداوند یسوع مسیح ہے, خدا کا پاک روح جو ہے وہ جا کے ٹچ کرتا ہے اور لوگوں کو ہیلنگ جو ہے وہ عطا کرتا ہے. بالکل. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ شخص اپنی خدمت کو انتھک وہ پوری اپنی لائف جو ہے وہ وقف کر دیتا ہے. اور پھر اس نے اتنی تعلیمی باتیں کی ہیں, اور جو بائبل نیو ٹیسٹمنٹ میں, نئے نامے میں آپ دیکھیں کہ رومیوں کے نام جو کتاب ہے, پھر اسی طرح افسیوں کے نام جو کتاب ہے, پھر جو ہے کرنتھیوں کے نام پہلی اور دوسری کتاب ہے, فلپیوں کے نام کتاب ہے, گلیشینز کے نام, غلطیوں کے نام کتاب ہے, اسی طرح تسلونیکیوں کے نام ہے. تقریباً 13 کتابیں ہیں. پہلا اور دوسرا تیموتھیوس ہے, تیتس کے نام پہ ہے, فیلمون کے نام پہ ہے. تو یہ بہت بڑے بڑے علاقے تھے, یہ بڑے بڑے خطے میں جہاں جہاں وہ جاتا رہا, پھر ان کو وہ تعلیم دیتا رہا. زندگیاں بدلتی رہیں اور نہ صرف ان کی زندگیاں بدلتی رہیں بلکہ ان کے گھرانے کی, آنے والی نسلوں کی زندگیاں بدلتی رہیں. آپ اس کے تعلق سے بتائیے گا. میں تھوڑا سا آگے لے کے آتا ہوں, آپ کو 2000 سال کے بعد لے آتا ہوں. آج بھی اس کلام کے وسیلہ سے جو پالوس نے ان کلیسیاؤں کے لیے لکھا, جو خطوط ان کلیسیاؤں کے لکھے, آج بھی جب خدا کے خادمین اس پیغام کو خداوند کے لوگوں تک پہنچاتے ہیں تو زندگیاں آج بھی بدلتی ہیں. اور ہم خداوند کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جب بھی کوئی نیا چرچز ہم بنانے کی کوشش کرتے ہیں یا بناتے ہیں تو ان لیٹرز کو ہم اپنا بیس بناتے ہیں تاکہ ان چرچز کو, اپنے ایلڈرز کو, اپنی کلیسیاؤں کو سکھایا جائے کہ کلیسیاؤں نے آگے سے کیسے کام کرنا ہے, ہم نے ایمان کی اس دولت کو کیسے حاصل کرنا ہے, ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر خداوند کی خدمت کیسے کرنی ہے. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو ہم پالوس کے خطوط سے اور پالوس کی ان تمام رائٹنگ سے
हासिल करते हैं। हासिल करेंगे। हमारे पास एक सवाल है, मेरे बहुत मेहरबानी आपका सवाल करने का। हमारे सवाल करने वाले लिखा है, जनाब मैं पादरी पतरस हूँ और पाकिस्तान से आपका प्रोग्राम बड़े शौक़ से देखता हूँ। मेरा सवाल ये है कि हमें पाकिस्तान में जो बहुत बड़े एतराज़ का सामना करना पड़ता है वो ये है कि मसीहत में बहुत सारी ऐसी चीज़ें आ गईं जो यीशु मसीह की तालीमात का हिस्सा नहीं थी, और इसका सबब पालूस रसूल हैं। बराए मेहरबानी इसकी रहनुमाई करें कि हम कैसे इस इतराज़ का जवाब दे सकें। तो मेरे भाई पादरी पतरस साहब, पहली बात तो ये है कि इस शख्स को कौन मिला था, इस शख्स के ऊपर ज़ाहिर कौन हुआ था और किसके रूह से ये शख्स भरा था। लिखा है कि पाक रूह, खुदा का रूह, यीशु मसीह का रूह इस शख्स पर आ गया और उस शख्स पे ठहर गया। तो जब खुदा का रूह उस पे ठहरा हुआ था तो कोई भी बात जो पालूस ने की है वो किसी भी तरह से मसीह की तालीम से जो किसी तरह भी वो मुतजाद नहीं है। बात सिर्फ ये है कि जब वक्त के साथ साथ मसीह ने जब आके तालीम दी तो जब आगे जाके उसको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करना था और कलीसियाओं में जाना था तो लोग मुख्तलिफ तरह की तालीमात से और ऐसे मज़ाहिब से आ रहे थे या बुतों की पूजा करने से आ रहे थे, तो उनको मज़ीद तालीम देने की और एक डायरेक्शन देने की ज़रूरत थी। और वो डायरेक्शन किसी भी तौर पे अगर मैं एक आपसे सवाल करता हूँ, अनाजील जब लिखवाई गई तो पाक रूह से लिखवाई गई, तो क्या वो लिखने वाले का कमाल है या उसके खुदा के रूह का कमाल है जिसने लिखवाई? इसी तरह जितनी भी बाइबल मुकद्दस में नए नामे में खतूत हैं, किताबें हैं, ये सारी इल्हामी किताबें हैं। ये खुदा के इल्हाम से, खुदा के रूह से लिखवाई गई ताकि इंसानों के लिए रहनुमाई का बायस बने। और इसमें कौन सी बुरी बात है जो उन्होंने की है, वो आप बता दें मुझे, आपको ये लिख के हमें बता दें। आप जो आपसे सवाल करते हैं, मैं उनके लिए ख़ास तौर पे ये बात कर रहा हूँ कि उनको आप बता सकते हैं कि ये सारी बातें खुदा के कलाम से और इंसान की रहनुमाई के लिए लिख दी गई, और उस वक्त की जो माशरती बुराइयां थी या उस वक्त के जो उस इलाके की बुराइयां थी उनको दूर करने के लिए कुछ उन हालात के मुताबिक भी कुछ चीज़ें कही गई, और लेकिन वो यकीनन खुदा की मर्जी थी। पास्टर नदीम, आपको शायद इसमें करना चाहिए। बड़ा अच्छा स्टार्ट आपने लिया कि जो कलाम है ये खुदावंद के मुंह से निकला हुआ कलाम है, और जितने लोगों ने लिखा खुदावंद के पाक रूह के वसीला से लिखा है। और अगर किसी का कोई क्वेश्चन है कि वो क्या बात है जो ठोकर का बायस बन रही है, तो इट्स बिकम मोर ईजियर टू गिव आंसर। और दूसरी बात यह है कि पालूस की खिदमत जो है वो हम देखते हैं कि उसने बहुत से डिफरेंट कल्चर्स के अंदर की है, और जब डिफरेंट कल्चर्स के अंदर चीज़ें, तो आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि वो कल्चर जो है बाज़ औक़ात ईमान के ऊपर या ट्रेडिशन जो हैं वो उन तमाम जो हम चीज़ें करते हैं उनके ऊपर बाज़ औक़ात हावी हो जाता है। फॉर एग्जांपल आई जस्ट गिव एग्जांपल के जब मुझे मौका मिला साउथ सूडान जाने का, तो आई सा दैट पीपल डू इन द टोटली डिफरेंट वे वर्शिप। वो वर्शिप के दरमियान में डांस कर रहे होते हैं, वो वर्शिप के दरमियान में फुल साउंड म्यूज़िक के साथ और लाउडली दुआ करना। वी वर फ्रॉम द एंग्लिकन चर्च, वी आर लिटिल बिट डू बिजनेस स्लो सिस्टम से, तो मुझे थोड़ा डिफरेंट लगा, लेकिन they do in that way। हर एक का कल्चर है, हर इलाके का, और उन चीज़ों को भी दुरुस्त की ज़रूरत थी। कुछ चीज़ें आप लिखी गई, और हम खुदा का शुक्र करते हैं आपके लिए, आपके सवाल के लिए। लेकिन इस बात पे पूरा ईमान रखें मेरे भाई पादरी पतरस के जो कुछ कलाम में है, लोगों को बताएं कि ये खुदा के इल्हाम से लिखा हुआ कलाम खुदा की रहनुमाई में, और इसमें कहीं भी कोई भी तालीम जो पालूस ने दी है वो यीशु मसीह की तालीम से बिल्कुल कोई भी डिफरेंट नहीं। भाई साहब, आगे बढ़ते हुए हमें क्योंकि आगे कवर करना है, एक बड़ा ही खूबसूरत करैक्टर अब आज की दुनिया से हम लेते हैं। ये तो बाइबल का है, लोग कहेंगे शायद उसी दौर में ये होता था, आज नहीं होता, लेकिन खुदा आज भी बड़ी बड़ी लोगों को ज़िंदगियाँ बदलता है। आज भी खुदा बड़े बड़े काम करता है, जो मदर टेरेसा के वसीला से कैसे कैसे बड़े काम किए। लेकिन एक शख्स जो है
اس کا نام میں آج آپ رکھنا چاہتا ہوں. بڑی خوبصورت اس کی جو ٹیسٹمنی ہے اور اس کا نام مصعب حسن یوسف ہے. اور یہ حماس کے جو فاؤنڈر تھے 7 فاؤنڈرز تھے ان میں سے ایک فاؤنڈر جو تھے 7 لوگوں نے مل کے تنظیم بنائی تھی اور شیخ حسن یوسف کا بیٹا. اور یہ بچپن ہی سے اپنے باپ کے ساتھ یہ اور اس کا بھائی جو ہے یہ اسی طرح جو ریڈیکل جو تھی بڑی شدت پسندی ان کے اندر تھی. ٹیررزم اس کو ٹیررسٹ تنظیم دنیا نے پھر بعد میں کہا کیونکہ ان کے کام ایسے تھے کہ یہ جو تھے سوسائڈ بامبنگ کراتے تھے, یہ بامب بلاسٹ کرواتے تھے اور یہ بہت سے ایون یہاں تک انہوں نے اپنے لوگوں کو بھی بڑی دفعہ اس لیے مارا کہ ان کو ورلڈ کی اٹینشن ملے. تو یہ اس طرح کی شدت پسندی میں یہ تنظیم تھی. اور یہ شخص بھی جو تھا یہ اس وقت بڑا ینگ تھا, نوجوانی میں تھا, اور اس کا باپ جب گرفتار ہوتا ہے پھر یہ بھی گرفتار اسرائیلی فوجیں کرتی ہیں. تو آپ اس کے تعلق سے مزید بتائیں کچھ. جو مصعب ہے یہ جو فاؤنڈر جو آپ نے نام لیا اس کا بڑا بیٹا تھا شیخ حسن یوسف کا. اور یہ ایک آرگنائز ٹیررسٹ جو ہے آرگنائزیشن تھی جو اسرائیل کے خلاف کام کرتی تھی کیونکہ دے ور فلسطینی مسلمز. لیکن خدا نے ایک چینج اس کی زندگی کے اندر لے کے آیا, اور خدا نے چینج اس کی زندگی کے اندر یہ لے کے آیا کہ جب یہ گرفتار ہوا وہاں پر اس کو خداوند کے کلام کی تعلیم دی گئی. اور جب اس نے خداوند کے کلام کو سنا تو دین ہی فاؤنڈ دیٹ لائٹ, وہ روشنی جو آج ہم پالوس کی زندگی کے بارے میں بات کرتے ہیں, اس نے اس روشنی کو جانا کہ وی ور گوئنگ ایکچولی بیکورڈ, ہم لوگ تو واپس پیچھے کی طرف جا رہے ہیں. لیکن خداوند یسوع مسیح جس کا انتظار اسرائیل کر رہا ہے, جس کا انتظار ہم جانتے ہیں مسیح یسوع کون ہے, تو وائی ڈونٹ آئی ڈو دا اسٹڈی فار دیٹ ایز ویل. اور پھر اس نے اس کو جاننا شروع کیا سلولی گریجولی, اور پھر خداوند نے اس کی زندگی کو بدلا. اور نہ صرف اس نے فلسطین کو چھوڑا, اسرائیل کے اس علاقے کو چھوڑا, بلکہ اب وہ امریکہ میں ہے اینڈ خداوند کی خدمت کرتا ہے, خوبصورت ٹیسٹمنی دیتا ہے. اس کی خاص بات جو آپ نے بڑی اچھی اس کو ٹچ کیا ہے, اب یہ دیکھیں یہ ایک ٹیرر آرگنائزیشن کے ساتھ اس کا والد اور وہ جو اندر کی سٹوریز, میں نے اس کے اوپر رات کافی سٹڈی کی اور کئی گھنٹے سٹڈی کی. اس کی 2 گھنٹے کی میں نے ایک ویڈیو ہے, میں اپنے ناظرین سے بھی کہوں گا کہ آپ ضرور وہ کتاب اگر آپ کو ملے سن آف حماس کے نام سے ہے, یا آپ گوگل کریں, یوٹیوب پہ چلے جائیں, سن آف حماس کے نام سے, وہ 2 گھنٹے کا پروگرام, وہ تفصیلاً اپنے منہ سے یہ ساری باتیں جو آج ہم کچھ کریں گے, ہم تو صرف چند منٹ کریں گے, لیکن آپ وہ ساری باتیں سن سکتے ہیں کہ وہ کیسے کہتا ہے کہ جو میں دیکھتا تھا. بھائی صاحب وہ جو خاص اس کی بات جو اس نے ذہن کو جس نے بدلا, وہ کہتا ہے کہ جو میں دیکھتا تھا کہ ہمارے حماس کے نیچے کیا ہوتا ہے, اور جب وہ پکڑے جاتے ہیں, قیدی بنائے جاتے ہیں, تو کیسے جانوروں سے بھی بدتر ان سے سلوک کیا جاتا ہے, بلکہ وہ خونخوار جانور حماس کے لوگوں کو کہتا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ خونخوار جانور بن کے ان پر ٹوٹ پڑتے ہیں. اور پھر یہی تبدیلی اس نے ان جیلوں میں دیکھی کہ وہ کیسے اس کے ساتھ ڈیل کرتے تھے اور کیسے وہ ان کو ایجوکیٹ کرتے تھے. اسرائیلی جیل میں, جب اسرائیلی جیل میں, اور پھر اس نے وہ فرق دیکھا, اور پھر اس کو یہ فرق نظر آیا جو خاص اس کی کنورژن کا بنا, جو کیونکہ اس کے حماس کے لوگ یا فلسطینی لوگ اس کو ٹریٹر بھی جانتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ شاید یہ کیا کہیں گے اردو میں اس کو, دھوکے باز ہے, اس نے دھوکہ کیا اپنی قوم کے ساتھ, غدار ہے, غدار کا بھی وہ اس کو ورڈ دیتے ہیں. لیکن وہ جو میں نے اس کی فلسفی سمجھی, کیونکہ میں نے اس کی بہت سٹڈی کی رات کو, تو وہ کہتا ہے کہ یہ میں نے یہ دیکھا کہ اگر ہم 2 شخص مارتے ہیں تو پھر ریٹیلیشن میں اس میں ہمارے 10 مارے جاتے ہیں, اور اگر ہم 10 مارتے ہیں تو 100 مارے جاتے ہیں. تو کہتا ہے کہ میں نے پھر اس بات کو دیکھا کہ اگر ہم یہ شدت پسندی ختم کر دیں, کیونکہ اسرائیل وہ کہتا ہے کہ انہوں نے کبھی پہل نہیں کی تھی, تو وہ کہتا ہے کہ پھر اس کو میں نے بیڑا اٹھایا کہ کیسے اس کو ختم کیا جائے, اور کیسے پھر وہ ڈبل ایجنٹ بھی بنا. وہ کہتا ہے, وہ ایڈمٹ کرتا ہے کہ میں اسرائیل کے لیے بھی کام اس لیے کرتا رہا, ان کی ایجنسیز کے لیے, کہ میں اس چیز کو ختم کر سکوں, تاکہ ادھر سے شدت پسندی ختم ہو اور ادھر سے بھی, تاکہ ہمارے خطے میں امن آ سکے. لیکن وہ کہتا ہے کہ میں اس امن کو نہ پا سکا,
उधर काम करते हुए दोनों तरफ से मुझे समझा जाता था कि शायद मैं ठीक नहीं कर रहा काम, अपने मुल्क वाले गद्दार समझते थे, दूसरे भी मुझ पे नज़र रखते थे। तो वो बताता है कि फिर मुझे, जैसे आपने बयान किया कि एक मिशनरी का से राब्ता होता है, उसको नाम नहीं पता आज तक, कहता है आया था कहीं से, मुझसे अचानक उससे मुलाकात हुई और उससे फिर तालीम पाई। फिर उसने 5 साल तकरीबन मज़ीद, कहता है मैंने खुद स्टडी की। फिर कहता है कि जब मेरा जहन बदल गया, सोचें बदल गई, तो फिर मैंने इस्लाम की खुद स्टडी से की, दोबारा से की कि कहीं मैं गलत तो नहीं हूँ। और वो कहता है कि फिर जब मैंने नई सिरे से स्टडी इस्लाम की तो मुझे चीज़ें वाज़े तौर पे फ़र्क नज़र आने लगी। और वहाँ से वो कहता है कि मेरे ज़हन बदला, सोच बदली। और फिर कहता है कि जब मैंने मसीहत को कबूल कर लिया तो फिर मेरे अंदर एक तसल्ली आ गई, मेरे अंदर खुदा का इत्मीनान आ गया। और कहता है कि मैंने गो के वो इस चीज़ को बल्कि पॉजिटिव क्लेम करता है कि जितने हमले मैंने हमास के करने से रोका, उन्हें मुख्तलिफ तरीक़ों से रोका, उतनी ही वो समझता है कि मैंने अपनी तबाही से अपनी कौम को बचाया है। आप इसके ताल्लुक से ज़रूर बताएं। मैं समझता हूँ कि बड़ी अच्छी थॉट है, बड़ी अच्छी थॉट है। शायद उन लोगों के लिए अंडरस्टैंड करना ये मुश्किल होगा, जैसे आपने वर्ड यूज़ किया कि दगाबाज और ट्रेटर, गद्दार वर्ड। लेकिन जान को बचा लेना या अपने फैमिली को बचा लेना वाज नॉट पीस फॉर हिम। वो इटरनली जो है वो पीस अपनी ज़िंदगी के लिए तलाश कर रहा था और वो पीस उसको खुदावंद यीशु मसीह में मिला। प्रेज़ द लॉर्ड। हम इस बात के लिए खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं और वो इस बात को एडमिट करता है कि ना मुझे फ़ायदा अपनी कौम के लिए हुआ, ना मुझे फ़ायदा इसराइल की स्पाई करने के लिए हुआ, लेकिन जो तसल्ली मुझे खुदावंद यीशु मसीह के पास आने से मिली है वो कहीं भी, वो पीस मुझे कहीं और नहीं मिला। और वो ये पैगाम, एक टेस्टिमनी में वीडियो मैं देख रहा था, उसमें कहता है कि मैं इसराइलियों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि जिस मसाया का वो इंतज़ार कर रहे हैं, उसका मसाया का इंतज़ार नहीं करें, वो आ चुका है। पीपल वर गिविंग क्लैप एंड मैं खुदावंद का शुक्रिया अदा करता हूँ कि खुदावंद बहुत वक़्त अपना कलाम उन लोगों के वसीला से ज़ाहिर करता है, बोलता है, जिनके लिए बहुत वक़्त लोग यकीन नहीं कर सकते। और एक और चीज़ उसने बड़ी कही, जो दुख से उसने कही, कि मेरा वालिद जब मुझसे बात करता था तो वो मुझे बेटे की तरह बात करता था और कहता था कि नहीं, मैं तेरी बात को समझता हूँ। लेकिन कहता है जब वो अपने लोगों से बात करता था तो वो कहता था कि इसको तुम मारना चाहते हो, मार दो, ये गद्दार है, ये सब कुछ है। तो वो कहता था कि मुझे वहाँ भी एक दोहरी शख्सियत नज़र आती थी। और ये एक मैं पढ़ूंगा, फिर आप इसको उर्दू में बयान कीजिएगा। ये अल्फाज हैं जो मैं अपने नाजरीन तक पहुँचाना चाहता हूँ। लेकिन इससे पहले मैं फिर से एक दफ़ा आपको कहूँगा कि आप ज़रूर इस प्रोग्राम को शेयर कीजिए। बड़ी अहम बातें हैं, कलाम की बातें हैं, दुनिया में दुनिया को बदलने की बातें हैं, अपने आप को बदलने की बातें हैं, माशरे को बदलने की बातें हैं, जो हमारे लिए आज के दौर में निहायत ही ज़रूरी हैं। जबकि हर तरफ जंग व जदल है और अमन से दूर दुनिया भागती जा रही है। तो यहाँ पे ये शख्स जो है, ये मौसब जो है, ये कहता है, ये ख़ास तौर पे हसन यूसुफ, जो मैं फिर से बताता चलूँ कि हमास के जो फाउंडर का बेटा, जो बानी है, उनका बेटा। और वो कहता है कि मैं इंग्लिश में पढ़ूंगा, आप ऐसा फिर बताइएगा। When I studied Bible carefully, verse by verse, I made sure that that was the book of God. Amen. The word of God for sure. So I started to see things in different ways, which was difficult for me. और फिर कहता है कि मेरे लिए it was difficult for me to say Islam was wrong, क्योंकि उसके लोग उसको क्या कहेंगे और क्या कहेंगे। लेकिन वो कहता है कि मुझे फिर कहना पड़ा। आप इसके ताल्लुक से ज़रूर बात मैं कहूँगा कि it's a wonderful words he said that, और बड़े पावरफुल एक ऐसे शख्स के लिए जो एज ए फ्रीडम फाइटर अपनी कौम के लिए फ़ाइट उसने की, फिर उसने कोशिश की अपने लोगों को डिफरेंट तरीके से बचाने के लिए। और फिर वो ये कहता है कि जब मैंने कलाम को पढ़ा और कलाम से मैंने इस बात को जाना कि खुदा कौन है, और मैं इस बात को जान गया कि बाइबल का
خدا جو ہے وہ سچا خدا ہے, خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ مسیحا ہے. تو اس بات کے لیے ونڈرفل, خداوند کا شکریہ. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسی وقت ہے جب ہم یقین کرتے ہیں, جب ہم ایمان لاتے ہیں خداوند یسوع مسیح پر, اس کے پیدا ہونے پر, اس کے صلیب پر, خون بہانے پر, اس کے ریزریکشن پر. خداوند, میں شروع میں جب ہم نے اس پروگرام کو سٹارٹ کیا تھا, ہم نے یہی بات کی تھی کہ جب خداوند پرسنلی زندگیوں کو تبدیل کرتا ہے تو اس سے معاشروں کے اندر بھی جو ہے وہ تبدیلی آتی ہے. اور میرا ایمان ہے کہ یہ آواز جو ہے اور ایسے لوگوں تک بھی پہنچے گی جو ابھی تک اندھیرے کے اندر ہیں, جن تک مسیح کی روشنی نہیں پہنچی. خداوند کے حضور اس بات کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ خداوند ایسے کئی اور کانوں تک اس خوبصورت پیغام کو پہنچائے, تاکہ وہ روشنی جو پالوس نے دیکھی, وہ روشنی جو سن آف حماس نے دیکھی, جس کو گرین پرنس کا نام بھی دیا گیا, کہ خداوند لوگوں کی زندگیوں کو بدلے. ہمارے پاس ایک اور سوال ہے, یہ غالباً ہمارے کو مسلم بھائی ہیں, وہ لکھ رہے ہیں کہ السلام علیکم محترم, میں زندگی ٹی وی کے فیس بک پر ہوں اور وہاں پر آپ لوگ ذاتی تبدیلی کے حوالے سے بھی بات کر رہے ہیں, اور آج آپ کے پروگرام میں بھی ذاتی تبدیلی پر ہی بات ہے. لیکن جو پوسٹ مجھے دیکھنے کو ملی وہ یہ ہے کہ ایک پوسٹ میں لکھا ہے کہ شک سے ایمان تک, جہاں پر حضرت یحییٰ کا واقعہ ہے کہ وہ عیسیٰ مسیح پر ایمان لا کر بھی شک میں مبتلا ہو گئے. یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک نبی جو تھوڑے ہی عرصے پہلے عیسیٰ مسیح کی نبوت پر لبیک کہے اور پھر شک بھی کرے, کیونکہ اگر نبی شک کرتا ہے تو پھر اسے نبی کے منصب پر نہیں ہونا چاہیے. بس اب آپ اس کا جواب دیں, پھر میں آپ سے یہ جواب دینا چاہتا ہوں کہ ہم کلام کے اندر دیکھتے ہیں کئی ایسے لوگ ہیں جو ٹھوکر کا باعث بنے, لیکن انہوں نے معافی مانگی. ہم سب سے بڑی بات کرتے ہیں, پطرس کی بات کر لیتے ہیں. پطرس نے, ابھی ہم روزوں کے دنوں میں سے گزر رہے ہیں, اور جب خداوند یسوع مسیح کا پکڑوانے کا دن آیا, اس نے 3 بار انکار کر دیا, لیکن پھر اس نے معافی مانگی اور پھر خداوند نے اس کو معاف کیا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس جو ہے وہ, یہ یوحنا کی بات کر رہے ہیں, یوحنا استباغی کی بات کر رہے ہیں, جو دینے والا تھا, بپتسمہ دینے والے تھا. اینڈ ہی واز ناٹ ڈاؤٹ, کیونکہ جو قرآن کی باتیں ہیں کا کلام ہے وہ ڈفرینٹ ہے بعض اوقات بائبل کے اندر سے. اینڈ ہی ڈونٹ ہیو اے ڈاؤٹ, لیکن اس نے یہ پوچھا تھا کہ خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں کے لیے کہ اس کے شاگرد جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں, اور یہ پوچھا تھا کہ کیا یہی مسیح ہے جو آنے والا ہے. سو دیٹ واز ناٹ ڈاؤٹ, ہی ایکچولی ہی واز آسکنگ دا کوسچن. بالکل, وہ کنفرمیشن چاہ رہا تھا. اور یہ ہم اس کو جان دا بیپٹسٹ کے نام سے کہتے ہیں, یا یحییٰ کے نام سے. اور میرے بھائی تھینک یو ویری مچ, آپ نے سوال کیا ہے, اور آپ نے یقیناً ہمارے کچھ اس تعلق سے اور بھی پروگرام میرے نوٹس میں ہیں کہ چل رہے ہیں, میں تو پروگرام وہ دیکھ نہیں سکا. لیکن میں آپ کو پھر سے, جیسے پادری صاحب نے کہا ہے کہ کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں ریکنفرمیشن کے لیے, اور وہ تو خود کہتا ہے کہ وہ اس کے لیے کہا جاتا ہے, اور وہ خود بھی کہتا ہے کہ میں جس کی راہ تیار کرنے کے لیے آیا ہوں اس کو تو میں جوتے کے تسمہ باندھنے کے لائق بھی نہیں. میں ایک چھوٹی سی ایک بات یہاں پہ کروں گا, خدا نے ہمیں فری ول سے بنایا ہے, فری ول دی ہے ہمیں. اور فری ول کا مطلب یہ ہے کہ ہم گناہ بھی کر سکتے ہیں, ہم اچھائی بھی کر سکتے ہیں, ہم خدا پر ایمان بھی لا سکتے ہیں, لیکن خدا نے ہمیں روبوٹ نہیں بنایا. بالکل. اور فری ول کا مطلب یہی ہے کہ جب بھی ہم خدا کے سامنے جاتے ہیں, خداوند جو ہے وہ ہمیں معاف کرتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر ہم میری زندگی میں کوئی گناہ ہو گیا تو میں خدا کے پاس دوبارہ نہیں جا سکتا. آپ نے بڑا اچھا کہا, اور میں آپ کو پھر دوبارہ سے مخاطب کرتے ہوئے, میرے بھائی آپ نے نام نہیں لکھا, لیکن دیکھیں یہی شخص جو پہلے کہتا ہے آپ اس کو بھی مانیں. وہ کہتا ہے کہ دیکھو یہ خدا کا وہ برہ ہے جو دنیا کے گناہ اٹھا کے لے کے جاتا ہے, تو آپ اس کو بھی مانیں. اگر اس کی چھوٹی سی بات جو وہ ریکنفرم کر رہے ہیں, اور بعض دفعہ کسی بھی بڑے فیصلے پہ پہنچنے کے لیے ایک بہت بڑی بات تھی, دیکھیں دنیا کا نجات دہندہ, دنیا کا اٹھانے والا, گو کہ اس کو بتایا گیا, لیکن انسان ہوتے ہوئے بھی, اور پھر اس کو اپنے شاگردوں کے لیے جو اس کے بھی ایک بڑا حلقہ تھا وہ ان کو بھیجتا ہے, وہ خود نہیں جاتا, وہ ان کے لیے بھی کنفرمیشن کر رہا ہے کہ وہ بھی جائیں اور جا کے پوچھیں, تاکہ ان کو بھی یہ کنفرم ہو جائے کہ یہی ہے وہ مسیحا جو آنے والا تھا.
यही वो खुदा का बर्रा है जो दुनिया के गुनाह उठाने के लिए आया है। तो ये असल में उसका मेन बात है जिसको समझना बड़ा ज़रूरी है। मज़ीद हम आगे बढ़ते हुए खुदा के कलाम की बातों को हम ज़रूर देखेंगे, समझेंगे। लेकिन मैं फिर से एक दफ़ा कहूँगा कि हमारे यहाँ से हमें ज़्यादा शेयर करने की गालबन वो इजाज़त फेसबुक नहीं दे रहा। अगर आप शेयर कर सकते हैं तो ज़रूर इस प्रोग्राम को शेयर करें ताकि औरों तक ये सारा खुदा का कलाम और उसकी बातें जा सकें। पास्टर नदीम, इस हमास के इन बड़े ज़बरदस्त खुदा के बंदा के लिए हम खुदा का शुक्र करते हैं। और इसकी पैदाइश यकीनन जैसे एक मुस्लिम घराना में और बड़े ही रेडिकल और उस तरह के घराना में हुई, और फिर इसने, मैं समझता हूँ कि जैसे वो कहता है, मैं कुछ हद तक कुछ चीज़ों में उसके साथ मुत्तफिक होता हूँ कि वो कहता है कि मैंने लाखों जानों को बचाया है इस तरह, और इस तरह उसने इम्पैक्ट किया। लेकिन इसी सारे सिलसिले में उसने अपने आप को और अपनी नस्लों को भी वो बचा लिया है। और आज मैं सुनता हूँ कि असल बात यही है कि वो खास तौर पर एक लफ्ज़ कहता है जो मैंने उसके अल्फाज लिखे हैं यहाँ पे। वो कहता है कि मैं दुआ करता हूँ कि यीशु अल मसीह मेरे घराने की आंखों को भी खोले। आमीन। वो दुआ करता है उनके लिए, एंड दैट इज़ द टास्क। वो ज़रूरी है हम सब के लिए कि हम भी दुआ करें लोगों के लिए और दुनिया की आंखों को खोलने के लिए। दुनिया की आंखों को इब्लीस ने पट्टी चढ़ाई हुई है, बंद किया हुआ है। और वो कहता है कि मैंने बार बार इस्लाम को दोबारा से भी स्टडी किया, लेकिन मैं इस हकीकत तक पहुंच गया। और उस हकीकत तक पहुंचने के बाद जो है वो कहता है कि मैं जो है एक बड़ी अब तसल्ली में इत्मीनान में हूँ। मैंने वो सारा जो नेटवर्क है उनको खैर बात कह के अब मैं खुदा की खिदमत में लगा हूँ। और वो बताता है कि उसका दूसरा भाई भी जो है हमास से भाग गया, गो के अभी तक उसने शायद जो है वो भी भाग गया वहाँ से। उसने भी जब देखा कि क्या जुल्म और सितम अंदर खाने में होता है और कैसे ये कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। और यही बात जो है मैं समझता हूँ मसीहत में अफजल है कि जो मसीहत कहती है वही हम करते हैं, हम दूसरी बातें नहीं करते। हम तलवार या बंदूकें उठा के दुनिया को बदलने के लिए नहीं निकले, ना कभी निकलेंगे। हमारी ईमान है कि यीशु मसीह ही है जो हमारे दुआओं के वसीला से बड़े बड़े काम करने को रखता है। खुदावंद यीशु मसीह के पास एक शख्स आया जिसका नाम था निकोदेमुस, और वो भी शरअ का आलम था और कलाम की बातों को जानता था। और जब खुदावंद यीशु मसीह की तालीम को उसने सुना तो उसने कहा कि मैं जाके इससे पूछता हूँ। तो खुदावंद यीशु मसीह से उसने नई पैदाइश के बारे में पूछा। और अगरचे हमारा ये सब्जेक्ट नहीं है, लेकिन तब्दीली जो है वो नई पैदाइश से है। खुदावंद यीशु मसीह को जब हम अपनी ज़िंदगियों के अंदर रिसीव करते हैं तो हम एक नया जन्म लेते हैं, और वो नया जन्म ही जो है वो हमें उस पुरानी बातों से, पुरानी चीज़ों से जो है वो निकालता है। और मैं इस बात के लिए जो है खुदावंद का शुक्रिया अदा करता हूँ कि हम लोग भी बाहर कौमों से आए हैं और खुदावंद ने हमारी ज़िंदगियों को भी बदला है, और खुदावंद जो है बदलता है। मैं ये ज़रूर कहूँगा उन तमाम बहन भाइयों से कि आप जिस भी मज़हब से हैं, जो भी आपका फेथ या बिलीव है, आप ज़रूर उसकी स्टडी करें, दुआ करें कि खुदावंद जो है वो आपको रोशनी दिखाए और सीधी राह दिखाए ताकि आप अंडरस्टैंड करें। बिल्कुल। अब हम एक और कैरेक्टर है, बड़ा ही ज़बरदस्त, यहूदियों का एक बहुत बड़ा लीडर, और हमारे मसीहत में भी एक बहुत बड़ा मकाम, और इस्लाम में भी उसको बहुत बड़ा एक मकाम दिया जाता है, और वो है हज़रत दाऊद का। और दाऊद नबी भी तो उसको कुछ लोग कहते हैं, लेकिन दाऊद बादशाह जो है दाऊद बादशाह के तौर पे मशहूर है। लेकिन वो बादशाह कैसे बना? एक गडरिये से, एक भेड़ों को चराने वाला, और वो खुदा की गैरत रखने वाला था। और उसकी कौम को जब जो फलस्ती थे उस वक्त के फलस्तियों ने जब घेर लिया, और लिखा है कि उसमें से एक बहुत बड़ा द्यो हैकल बंदा जो जाति जूलियत था, जो 9 फुट उसका कद था, 9 फुट 9 इंच बल्कि उसका कद था, और वो 600 से लेके 700 पाउंड उसका वज़न था। और वो लिखा है कि बड़ा ज़बरदस्त लिबास, उसने प्रोटेक्टिव गेयर पहने हुए और तलवार और भाला और बर्छी लेके वो आता था रोज़। और उन्होंने जब घेर लिया इसराइल को, तो वो आके ऐलान करता था कि कोई निकले और कोई आए
اور میں آپ خدا جھوٹا ہے، وہ خدا کے لیے غلط باتیں کہتا تھا، اور اگر کوئی ہے تو آئے اور جو مجھے مار لے گا ہم اس کے غلام بن جائیں گے، ہماری قوم اس کی غلام بن جائے گی. اور وہ اتنا بڑا دیکھ کے اس شخص کو آپ بلکہ اس واقعہ کو بیان کیجیے. وہ بڑی خوبصورت ایک کہانی ہے، اور میرا خیال ہے کہ کوئی ایسا مسیحی نہیں ہے جو نہیں جانتا اس سٹوری کو بارے میں. اور داؤد جو ہے ایک چرواہا ہے، داؤد جو ہے اپنی بھیڑوں کی رکھوالی کرتا ہے، لیکن خدا نے اس کو ایک بڑی جو ہے خوبصورت طاقت دی ہے، ایمان کی طاقت دی ہے. اور جب وہ اپنے بھائیوں کے لیے کھانا لے کے آتا ہے اور جنگ جو ہے وہ دیکھ رہا ہے، اور جاتی جولیت جو ہے وہ بڑے غصے والے الفاظ اور خدا کے، ان کے اسرائیل کے خدا کے بارے میں بری باتیں کر رہا ہے، تو اس کی جو غیرت ہے وہ جاگتی ہے کہ یہ ہمارے خدا کے بارے میں ایسی باتیں کر رہے ہیں. تو وہ جا کے اپنے بھائیوں کو کہتا ہے کہ میں جا کے اس کے ساتھ لڑوں گا. اینڈ دے ول سے نہیں یار یہ تو چھوٹا ہے، یہ کیا کرے گا. وہاں بڑے خوبصورت میں آیت وہ پڑھنا چاہتا ہوں، وہاں پہ لکھا ہوا ہے، اگر آپ اس کو دیکھیں اس واقعہ کو، پہلا سیموئل اولڈ ٹیسٹامنٹ میں 17 باب ہے، اور اس کی 17 باب کی 26ویں آیت میں وہ کہتا ہے کہ یہ نامختون فلسطی کون ہے کہ زندہ خدا کے فوجوں کی فصیحت کرے. اب کہتا ہے یہ کون ہے، اور یہ خدا کے لوگوں کی اور خدا کی کیسے فصیحت کر سکتا ہے. اور وہ کھڑا ہو جاتا ہے اور وہ بادشاہ کو کہتا ہے کہ میں لڑوں گا. اور بادشاہ دیکھتا ہے کہ یہ تو ینگ ہے، 17 سال کا بچہ، ینگ ہے، چھوٹا ہے، نوجوان لڑکا ہے. تو وہ کہتا ہے کہ بادشاہ تو نہیں جانتا کہ میں جب اپنی بھیڑ بکریاں چراتا تھا، اور جب کوئی میری بھیڑ کو اگر شیر یا کوئی ریچھ لے جاتا تھا تو میں پیچھا کر کے ان کو پکڑ کے، اور ان کے وہاں لفظ لکھا ہوا ہے ڈاڑھی سے پکڑ کے ان کو چیڑ دیتا تھا شیر کو. اور میں نے شیر کو بھی مارا ہے، میں نے ریچھ کو بھی مارا ہے. اور پھر وہ جو وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ وہ اس کو بادشاہ اجازت دیتا ہے، اور پھر وہ ایک بڑی زبردست بات کہتا ہے. اس کی اگر آپ دیکھیں اس کی 45ویں آیت اسی باب کی، وہ کہتا ہے جب وہ آتا ہے نا بڑے بھالے شالے لیے ہوئے، ظاہر وقت پہنے ہوئے اور سارا کچھ، وہ کہتا ہے کہ اور داؤد نے اس فلسطی سے کہا تو تلوار اور بھالا اور برچھی لیے ہوئے میرے پاس آتا ہے، میں رب الفواج کے نام میں جو اسرائیل کے لشکروں کا خدا ہے جس کی تو نے فصیحت کی ہے، تیرے پاس اس کے زور میں آتا ہوں. اور پھر اس زور میں وہ بڑا کام کر دیتا ہے. لکھا ہے کہ اس نے ایک ہی وہ جو ہے، آپ بتائیے بلکہ اس واقعہ کو. وہ اس نے 3 پتھر اٹھائے لکھا ہوا ہے، لیکن اس نے 5 پتھر اٹھائے، اور پھر اس نے ایک ہی وار کے ساتھ جاتی جولیت کو گرا دیا. بالکل، وہ جس کو ہم وہ کہتے ہیں نا کہ گلیل ہم کہا کرتے تھے اپنے پاکستانی میں، لفظ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ اس طرح کی وہ اس کے پاس تھی. اور لکھا ہے کہ اس نے بڑی تیز گھما کے جب اس نے مارا، تو میں کہتا ہوں کہ وہ اس کا زور نہیں تھا، اس پتھر کے پیچھے خدا کا زور تھا. لکھا ہے کہ وہ جاتی جولیت کے ماتھے کے اندر، شانے کے اندر گھس گیا وہ پتھر، اور وہ وہاں ہی گر پڑا، اور وہاں ہی اس نے اسی کی تلوار سے اس کو قتل کیا. تو آپ اس کو مزید بتائیے کہ کیا میں آپ خداوند کا شکریہ ادا. اٹس اے ونڈرفل اسٹوری. داؤد کی اسٹوری بڑی خوبصورت اسٹوری اس حوالے سے بھی ہے کہ وہ خدا کی غیرت کو رکھتا ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب خیمہ میں دیکھتا ہے کہ خیمہ جو خداوند کا جو لگایا جاتا تھا، جہاں پہ عہد کا صندوق ہوتا تھا، تو اس نے دیکھا کہ جو خیمہ ہے بارش ہو رہی ہے، اور اس نے خدا کے گھر کو بنانے کے بارے میں سوچا، تو خداوند نے اس کو برکت دی اس بات کے لیے. اور ہم خداوند کے کلام میں دیکھتے ہیں کہ داؤد کا تخت جو ہے وہ ابد تک قائم اور دائم رہے گا. اور ہم پھر اس کا ذکر جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ نیو ٹیسٹامنٹ کے حوالے سے دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ ہمارا نجات دہندہ ہے، اور وہ داؤد کے تخت پر بیٹھے گا جو ہمیشہ تک رہے گا. اور خداوند نے کتنی بڑی برکت صرف داؤد کو اس لیے دی کہ وہ خدا کی غیرت کو رکھتا ہے اور وہ خدا سے پیار کرتا ہے. خدا خود اس کے بارے میں کہتا ہے کہ مجھے میرا دل پسند شخص جو ہے وہ مل گیا ہے، میرے دل کی مانند ایک شخص مل گیا. اور یہاں پہ یہی بات سب سے بڑی ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ خدا کے نام کی غیرت رکھنا، یہ اس کے چناؤ کی بات بن گئی. اور کہاں پھر خدا اس کو کہاں سے لے کے
کہاں پہ لے گیا اس کو بیچ میں کافی سٹرگل کرنی پڑی، لیکن وہ سٹرگل بھی میں خاص طور پہ اپنے ناظرین کے لیے کہوں گا کہ آپ جب دیکھیں گے، آپ اس کو واقعہ کو پڑھیں گے تو اس کی سٹرگل میں اس کی ساؤل بادشاہ کے ساتھ بہت بڑی ایک سٹرگل ہے، لیکن اس سٹرگل میں خدا اسے تیار کر رہا تھا۔ وہ 17 سال کا بچہ بھی بادشاہ بننے کے لیے تیار نہیں تھا، اور ساؤل نے کہا ہوا تھا کہ جو اس کو مارے گا وہ اس جاتی جولیت کو اس کے میں اپنی بیٹی بھی دوں گا، لیکن وہ خدا اس کو ٹرین کرتا رہا، خدا اس کو جنگجو بناتا رہا، کیونکہ خدا نے اسے بڑے بڑے پیسے اس نے جنگ بڑے بڑی قوموں کو اس نے جو ہے اس نے شکست دی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جو اسرائیل کا پہلا بادشاہ تھا جو ساؤل تھا، لیکن جو کارنامے داؤد نے کیے وہاں کے، اس وقت جب وہ فتح حاصل کر کے آتا تھا تو لوگ گیت گایا کرتے تھے کہ ساؤل نے اتنے گرائے ہیں اور داؤد نے لاکھوں گرائے۔ تو اس بات کے لیے ہم خداوند کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ خداوند نے وہ بڑی برکت جو ہے وہ اس کو عطا کی۔ بالکل، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کا امپیکٹ جو ہے، اس کا اثر کتنا تھا کہ اس نے پورے اس علاقے میں جو ہے خدا کے نام کی جو عزت ہوئی، خدا کے نام کی تمجید ہوئی، کیونکہ وہ جب اس نے کہا تھا نا کہ میں خدا کے زور میں آتا ہوں، تو وہ یقیناً اس زندہ خدا کی ایک بہت بڑی تبلیغ بھی تھی وہاں پہ، اور اس قوم نے جانا کہ ان کا خدا واقعی زندہ خدا ہے۔ اور پھر لکھا ہے کہ وہ اس نے بہت سے ارد گرد کے جو ملکوں کو اس نے جو ہے فتح کیا، ان کے دشمنوں کو اس نے فتح کیا، اور بہت سے اس نے اسرائیل کی حدود کو اس نے بڑھا دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے اور بڑے زبردست اس نے قبیلوں کو اکٹھا کیا، قبیلوں کو 12 قبیلوں کو پھر اس نے یکجا کیا جو اسرائیل کے اس وقت منتشر ہوئے تھے، اور ان کو اکٹھا کر کے ایک زبردست قوم بنایا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بھائی صاحب جو بڑی زبردست بات وہ یہ ہے کہ اس نے وہ جو زبور لکھے، خدا کا روح اس کے اوپر اس طرح تھا کہ وہ لکھا ہے کہ وہ زبور اس نے زبوروں کی کتاب بائبل میں جو موجود ہے، سارے زبور حضرت داؤد نے نہیں لکھے، تقریباً 75 کے قریب حضرت داؤد کے زبور ہیں۔ تو ایک اس کے ساتھ ساتھ بہت سی خدا کی اور جو زبردست باتیں ہیں، اگر آپ پہلا سیموئیل اس کی 16 آیت سے لے کے پہلی جو ہے سلاطین اس کی دوسرے باب تک دیکھیں تو یہ بہت بڑی، بلکہ اس کو اگر کمپیریزن کیا جائے تو نئے نامی کی تقریباً 4 کتابوں کے برابر بنتا ہے وہ۔ تو یہ اس نے بڑے بڑے کام کیے۔ آپ اس کے تعلق سے مزید بتائیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ زبور جو ہے ون آف دا بک، میرا خیال ہے کہ جو میجارٹی کرسچنز جو ہیں وہ ضرور اولڈ ٹیسٹمنٹ میں سے پڑھتے ہیں، بلکہ زبانی یاد کیے جاتے ہیں۔ 23 زبور یا جو جیسا زبور جو ہے وہ میجارٹی آف ہمارے جو کرسچن لوگ ہیں ان کو یاد ہوتا ہے، وہ گاتے ہیں، اور زبوروں کے اندر خدا کی محبت، خدا کے ساتھ وفاداری اور وہ تسلی کا میسج جو ہم زبوروں میں سے حاصل کرتے ہیں، وہ شاید ہی ہمیں کسی اور جگہ جو ہے وہ پیار اور محبت اور فیتھفلنس جو ہے وہ نظر آتا ہے۔ ہمارے پاس ایک سوال ہے، جلدی سے ہم لے لیتے ہیں۔ ہمارے بھائی غالباً مسلمان بھائی لکھ رہے ہیں، ابھی آپ اپنے ناظرین کو جواب دیا کہ ذاتی تبدیلی کے حوالے سے، اور آپ بات کر رہے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے حوالے سے کہ وہ گڈریے سے بادشاہ بنا، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ جب میں ایک کتاب کا مطالعہ کرتا ہوں تو وہ بادشاہ بن کر بھی زنا کرتا ہے، اور یہ کیسی ذاتی تبدیلی ہے؟ تو میرے بھائی بات یہ ہے کہ داؤد کے زندگی میں ضرور ایک دفعہ گناہ آیا، لیکن سب سے اچھی اور بڑی بات یہ تھی کہ اس نے اپنے خدا سے توبہ کی، اور اصل میں مسیحت بھی بات ساری توبہ پہ ہے۔ اور یسوع مسیح نے اپنی منادی میں بھی سب سے پہلا کام، سب سے پہلی بات یہ کی تھی کہ توبہ کرو کیونکہ خدا کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ یوحنا بپتسمہ دینے والے نے، جس کو آپ یا کہتے ہیں، ان کی بھی پہلے الفاظ منادی کے یہی تھے کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ خدا کسی شخص کو بھی جب لیتا ہے اس کی زندگی بدلتا ہے، تبدیل کرتا ہے، لیکن ایک ایسی ہستی ہے، ایک ایسی میں کہوں گا کہ نیگیٹو پرسنالٹی ہے جو باغ عدن سے ہی
انسان اور خدا کے درمیان میں ایک بہت بڑا خلا پیدا کرنے خلیج کو پیدا کر رہی ہے۔ آدم اور حوا جن کو خدا نے بنایا تھا، اپنے ہاتھوں سے آدم کو تخلیق کیا اور پھر اس کی پسلی سے نکال کے حوا کو بنایا، اس نے اس کو بھی ورگلایا اور اس جگہ پہ ورگلایا جو باغ عدن، جو خدا کی حضوری کی جگہ تھی، جہاں روز خدا آیا کرتا تھا ان سے بات کرنے۔ تو دیکھیں میرے بھائی، بات یہ ہے کہ کسی بھی انسان کا گر جانا، وہ انسان بھی تھا، حضرت داؤد نبی تھا یا بادشاہ تھا، لیکن وہ انسان بھی تھا۔ تو انسان پہ ابلیس وار کرتا آیا ہے، کرتا رہے گا، لیکن اصل بات یہ ہے آپ کے لیے بھی میرے لیے بھی کہ کیا ہم اس کے وار کو پہچانتے اور توبہ کر کے خدا کے پاس آ جاتے ہیں؟ اور اگر آ جاتے ہیں تو ہم اس فتح مند زندگی میں داخل ہو جاتے ہیں جس کے لیے یہ ساری بات، یہ سارا کلام لکھ دیا گیا، بائبل مقدس ہمیں دے دی گئی کہ ہم ایک فتح مند زندگی میں شامل ہو سکیں۔ اور فتح مند زندگی میں شامل ہونے کے لیے ہمیں یسوع مسیح پہ ایمان لا کے اور توبہ کر کے اس کے ساتھ ان کلام کی باتوں پہ جو کلام بتاتا ہے چلتے ہوئے جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو پھر ہم اس جگہ تک پہنچ جاتے ہیں جہاں خداوند ہمارا خدا چاہتا ہے کہ ہم پہنچیں۔ پاسٹر ندیم، ہمارے پاس آخری منٹ ہے، آپ کیسے وائنڈ اپ کریں گے اس تبدیلی کے لیے؟ جو اس طریقے سے کروں گا کہ جیسے آپ نے آدم کا ذکر کیا، پہلا آدم اور حوا نے غلطی کی اور گناہ جو ہے وہ اس پوری دنیا میں آیا۔ خدا نے اپنے بیٹے کو آدم بنا کر اس دنیا میں بھیجا تاکہ ہم اس کے وسیلہ سے نجات پائیں، نئی زندگی کو حاصل کریں۔ اور آج جب ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگیوں میں میرے عزیزو حاصل کرتے ہیں یا ہم حاصل کریں گے تو زندگیاں حماس جیسے بدلیں گی، زندگیاں پالوس جیسے بدلیں گی، اور کئی اور معاشرے جو ہیں وہ خداوند کی طرف آئیں گے، اور خداوند جو ہے وہ برکت دے گا اور انڈرسٹینڈ کرے گا۔ خداوند آپ کو اپنے پاک روح سے بھرے اور انڈرسٹینڈ کرنے کی پاک روح عطا کرے۔ آمین آمین۔ تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب، تھینک یو ویری مچ، ونڈرفل آپ کے لیے ہم خدا کے شکر گزار ہیں، آپ کی ساری خدمت کے لیے۔ اور ناظرین، خدا آپ کو بھی خدمت میں آگے بڑھانا چاہتا ہے، خدا آپ کو بھی اپنی اس برکت میں آگے لے کے جانا چاہتا ہے، خدا آپ کو بھی اس طور پہ بدل کے، چاہے آپ اس وقت بہت سے لوگ ایسے ہو سکتے ہیں جو شاید کسی ایسی زندگی میں ہو جو خدا سے دوری کی زندگی ہے، یا کوئی ایسی زندگی ہو جو گناہ کی زندگی ہو، یا کوئی ایسی زندگی ہو جو شاید خدا پہ ایمان ہی نہیں رکھتی ہو، لیکن خدا آپ کو بھی تبدیل کرنے کی قدرت رکھتا ہے، خدا آپ کو بھی تبدیل کر سکتا ہے۔ لیکن کیا آپ بھی داؤد کی طرح خدا کی غیرت کو اپنے اندر رکھنے کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ بھی اس شخص کو جو مصعب حسن یوسف، جو حماس کے ایک بہت بڑے جو ہے ٹیررسٹ نیٹ ورک کا بندہ تھا، جو زندگیاں لینے والا تھا، لیکن جب اس کو کلام مل گیا تو اس نے کلام کو پڑھنا شروع کیا، کلام کو سمجھنا شروع کیا، اور کلام کو جب وہ سمجھ گیا تو اس نے پھر دنیا کی فکر نہیں کی، پھر اس نے اپنے ماں باپ کی فکر نہیں کی، پھر اس نے اپنے ارد گرد کی فکر نہیں کی، بلکہ اس نے اپنی زندگی کو اور اپنے آنے والی نسلوں کی زندگی کو بچا لیا۔ اور آج آپ بھی اسی طرح آپ اپنی زندگی کو بھی بچا سکتے ہیں، اپنی نسلوں کی زندگی کو بھی بچا سکتے ہیں، اگر آپ ایمان سے اس کلام کو پڑھیں، اگر آپ خدا سے حکمت کو مانگیں، دانائی کو مانگیں، تو یہی کلام مقدس کہتا ہے کہ جس میں حکمت کی کمی ہو وہ مجھ سے مانگے، اور یقیناً وہ حکمت دینے والا وہ خدا جو ہمارا خداوند خدا ہے اور اس کا بیٹا یسوع مسیح ہمیشہ کی نجات دینے والا آ کے آپ کے پاس موجود ہوں گے۔ اور ہمارا کلام کہتا ہے، کلام مقدس کہتا ہے کہ خدا کا پاک روح پھر ہماری زندگیوں میں آ جاتا ہے۔ خدا کے پاک روح نے جب ساؤل کو چھو لیا، جب یسوع مسیح اس کو دمشق کے راستے پہ مل گئے اور اس نے کہا اے ساؤل تو مجھے کیوں ستاتا ہے، اور ساؤل نے پوچھا خداوند تو کون ہے؟ کیا آج آپ اس سے پوچھنے کے لیے تیار ہیں کہ اے میرے خدا کیا میں درست راستے پہ ہوں؟ مجھے درست راستہ بتا۔
اور یقیناً وعدوں کا سچا خدا آئے گا اور اس کا پاک روح آئے گا اور وہ اپنی قدرت سے اپنی قوت سے آپ کو بھر کے آپ کو اس راستے پہ لے جائے گا جو ہمیشہ کی زندگی کا راستہ ہے، جو خداوند ہمارے خدا کے پاس ہے، اور جہاں ہم ہمیشہ کی زندگی یعنی ابدیت میں اس کے پاس رہیں گے، ایٹرنٹی میں اس کے پاس رہیں گے، جہاں پہ کلام کہتا ہے کہ نہ دکھ ہے، نہ تکلیف ہے، نہ آہ و نالہ ہے، نہ رنج ہے، نہ غم ہے، نہ کوئی ایسی بات وہاں پہ ہے، بلکہ وہاں پہ خداوند خدا ہے اور اس کی حضوری ہے، اور لکھا ہے کہ ہم وہاں فرشتوں کی مانند ہوں گے اور بلکہ فرشتوں کا انصاف کرنے والے ہوں گے۔ کتنا بڑا رتبہ ہے جو خداوند آپ کو دینا چاہتا ہے، لیکن کیا آپ اس رتبے کو لینے کے لیے تیار ہیں؟ خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو حکمت دے، دانائی دے، اور خداوند آپ کی رہنمائی کرے۔ آمین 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 آمین۔ آمین۔